السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. آپ لوگ کے دعاؤں کا محتاج ضیاء الرحمن ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو. امید کرتا ہوں سب ویورز خوش ہوں گے. اللہ جل شانہ آپ لوگ کے سب مسئلے دنیاوی ہو یا آخرتی سب کو حل کرے. آپ لوگ کے سامنے جو کتاب دکھا رہا ہے، آؤ بچو دعا پڑھے. آج آپ لوگ کے سامنے ہمیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو. آج ہمارا پانچواں کلاس ہے. آج کا کلاس ہمارا وضو کرنے سے پہلے کیا عمل چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب وضو کرنا شروع کرے تو یہ دعا پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابن ماجہ شریف کی دا نقل دے. جب وضو کرنا شروع کرے تو یہ دعا پڑھے. کله چې مونږ اودس شروع کوو نو دا ورنۍ دعا به وي. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر مہربان دے او د رحم والا دے. انگلش میں اس کا اس نہیں ہے. بیفور اسٹارٹنگ ایبسلوشن وضو. وضو شروع کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان دا نیم آف اللہ از دی بینیفیشن دی مرسیفل. ان دا نیم آف اللہ دی بینیفیشنٹ دی مرسیفل. شروع کرتا ہو اللہ کے نام سے. بینیفیشنٹ مینس مہربان. مرسیفل رحم والا. یعنی شروع کرتا ہو اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے اور رحم کرنے والا ہے. آپ لوگوں کے سامنے یہ تصویر میں دکھا رہا ہے. ایک بچہ ہے ٹوٹی کے سامنے بیٹھا ہے اور وضو کر رہا ہے. کہ آپ لوگوں کو آسانی سے سبق ذہن نشین ہو جائے. مخامخ معصوم خکاری اچان نلکی کلاو کرے دا او دس شکل احساس کرے دے اچان نبدا او ناس دے اوچت مبلاک مل نوزون مخ کی بسم اللہ پکار دا او دوزو بدا وران کی دا دوام پکار دا. اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.